ہستی جو آج سے پہلے اس محفل کی ظاہری طور پر جہاں وہ جلوہ فرما ہوتے تھے, آج بھی میں تو انہیں دیکھ رہا ہوں. حضرت پیر سید متبسم شاہ صاحب کی لانی رحمۃ اللہ علیہ, تو دل اداس ہوا, لیکن ساتھ ہی آپ کے صاحبزادے مہمن شاہ صاحب کو دیکھ کے, اور جب ہی لگی تو وہی یاد آ گئی. یقین کریں اللہ تعالیٰ ان کے بے پناہ درجات بلند فرمائے, اور آپ کے شہزادے اللہ کریم بابا کے بھی اور چچا جان کے بھی رکشے قدم پر استقامت کے ساتھ چلنے کی توفیق نصیب فرمائے. ساجد بھائی نے بہت اچھا پڑھا, اور قبلہ فریدی صاحب وہ ہر سال ہی ہر جگہ ہی کمال کرتے ہیں, تو جا کے انہوں نے کمرے میں بتایا محفل کی جو کیفیات تھی, اللہ کریم مبارک فرمائے, یہ مقبول محفل آپ کو مبارک فرمائے. تو کافی دیر ہو چکی, قبلہ پیر صاحب کی اجازت سے میں اس مختصر حاضری پیش کروں گا. تمام احباب محبت اور عقیدت کے ساتھ باواز بلند درود پاک کا نظرانہ پیش کریں گے. بڑھیا Shut up, man.
کرشن نبی ہو
جلنے والے
چلے